الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری تلاوت کے آفیشیل یوٹیوب چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. فرمان آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے، جس نے مجھ پر دن میں درود پاک پڑھا ایک مرتبہ تو اس کے 10 نیکیاں میں اضافہ ہوگا اور 10 گناہ مٹا دیے جائیں گے اور 10 درجات بلند کر دیے جائیں گے. جتنے ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں سب محبت کے ساتھ مل کے پڑھ لیجئے. الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین. آج ہم سورۃ یاسین کی آیت نمبر 9 سے آیت نمبر 10 تک پڑھیں گے انشاءاللہ، مکمل تجوید کے ساتھ. اس سے پہلے نذران عقیدت کچھ پیش کر لیتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد. قدموں میں جبھی کو رہنے دو، قدموں میں جبھی کو رہنے دو، چہرے کا تصور مشکل ہے. جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے، جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے، تو رخسار کا عالم کیا ہوگا. اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد. ان کی مہکن دل کے گلچے کھلا دیے ہیں، ان کی مہکن دل کے گلچے کھلا دیے ہیں، ان کی مہکن دل کے گلچے کھلا دیے ہیں.
جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں جس راہ چل گئے میرے آقا جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں اللہ کیا جہنم ابھی نصرت ہوگا اللہ کیا جہنم ابھی نصرت ہوگا رو رو کے مصطفیٰ نے رو رو کے مصطفیٰ نے میرے آقا نے رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں اور اب آنے دو یا ڈبو تو اب تو تمہاری جان آنے دو یا ڈبو دو اب تو تمہاری جانب آنے دو یا ڈبو دو اب تو تمہاری جانب کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دیے ہیں کشتی میرے آقا کشتی میرے آقا کشتی میرے آقا کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دیے ہیں کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دیے ہیں کشتی میرے آقا کشتی میرے آقا کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دیے ہیں اور میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں دریا بہا دیے ہیں کوزے بہا دیے ہیں دریا بہا دیے ہیں کوزے بہا دیے ہیں میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے میرے آقا نے دریا بہا دیے ہیں کوزے بہا دیے ہیں دریا
بہاتی ہے تجھے بہا دیے ہیں۔ چلیں سبق سٹارٹ کرتے ہیں۔ اس سے پہلے سلطان عرب سلطان کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر مل کر محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیجئے۔ پڑھیے، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وسواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون۔ وسواء، پہلا حرف ہے واو، دوسرا حرف ہے سین، پھر تیسرا حرف ہے واو، آخر چوتھا حرف ہے مد، اور اس سے آگے حرف ہے حمزہ۔ سب سے پہلے واو کی آواز لکھ لے گی، واو ہونٹوں سے ادا ہونے والا حروف ہے۔ واو پہ زبر آواز اٹھا کے پڑھیں گے، سین پہ زبر آواز اٹھا کے پڑھیں گے۔ سین پہ سیٹی لکھ لے گی، سین اور سا میں واضح فرق کرنا ہے، سین اور سا میں واضح فرق کرنا ہے۔ سا کو نرمی سے ادا کرنا ہے اور سیٹی بالکل نہیں نکالنی۔ اور سیٹی والے حروف تین ہیں، زا سین صوت، ان میں سیٹی لکھ لے گی تیز، سختی کے ساتھ تھوڑا پڑھیں گے اور صوت کو پر پڑھیں گے۔ زا میں بھی سیٹی لکھ لے گی اور سین میں بھی سیٹی لکھ لے گی۔ سین پہ زبر ہے تو آواز اٹھا کے پڑھیں گے، واو پہ دوبارہ زبر ہے تو واو کو آواز اٹھا کے پڑھیں گے، اور واو کو ہونٹوں کو گول کر کے ادا کریں گے۔ با فا میم واو، یہ چار حروف ایسے ہیں جو پورے قرآن پاک میں ہونٹوں سے ادا ہوتے ہیں۔ آگے ہے مد، اس کو ایک دو الف یا چار حرکات کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے۔ آگے ہے حمزہ، حمزہ کی آواز لکھ لے گی، حمزہ پہ پیش ہے تو ہونٹوں کو گول کر کے پڑھیں گے۔ حمزہ پہ تنوین بھی ہے، دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں۔ تنوین نون ساکن ہوتا ہے جو کلمے کے آخر میں آتا ہے، اس لیے تنوین کی آواز نون ساکن کی طرح ہوتی ہے۔ آگے اظہار کا قاعدہ لگ رہا ہے، تنوین یا نون ساکن کے بعد حرف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو اظہار ہوگا، یعنی گناہ نہیں کریں گے۔ حرف حلقی چھ ہیں، حمزہ، ہاں، عین، ہاں، غین، خو۔ آگے عین، عین کی آواز لکھ لے گی، علیہم، آگے عین، عین کی آواز لکھ لے گی، اس سے آگے لام ہے، لام کی آواز لکھ لے گی، اس سے آگے یا کی آواز لکھ لے گی، اور لام پہ کیا ہے، لام پہ کیا ہے، یا ساکن سے پہلے زبر ہو تو یا لین ہوگا، یا لین کا قاعدہ لگ رہا ہے ادھر، یا ساکن سے پہلے زبر ہو تو یا لین ہوگا، واو ساکن سے پہلے زبر ہو تو واو لین ہوگا۔ آگے ہا ہے، ہا کی آواز لکھ لے گی، اس سے آگے میم ہے، میم کی آواز لکھ لے گی، اور میم پہ ساکن ہے، ساکن حروف ہٹنے سے پہلے متحرک حروف کے ساتھ مل کے پڑھا جاتا ہے، اور زیر تو آواز گرا کے پڑھیں گے، علیہم، اور عین لام پہ دونوں جگہ زبر ہے تو آواز اٹھا کے پڑھیں گے۔ وسواء علیہم انذرتہم، حمزہ کی آواز لکھ لے گی، آگے بھی حمزہ، حمزہ کی آواز لکھ لے گی، نون ساکن ہے، نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف حرف افا میں سے کوئی حروف آ جائے تو کیا ہوگا، گناہ ہوگا، تو یہاں گناہ ہوگا نون ساکن پہ، اور ساکن حروف اپنے سے پہلے متحرک حروف کے ساتھ مل کے پڑھا جاتا ہے، اور زال کو نرمی سے پڑھیں گے، زال پہ زبر ہے تو آواز اٹھا کے پڑھیں گے، اور راہ پہ ساکن حروف ہے، ساکن حروف اپنے سے پہلے متحرک حروف کے ساتھ مل کے پڑھا جاتا ہے، انذرتہم، دونوں جگہ حمزہ کی آواز لکھ لی، آگے تائے تا کو باریک پڑھیں گے، اس سے آگے ہا، ہا کی آواز لکھ لی، اس سے آگے میم، میم پہ ساکن حروف ہے، ساکن حروف اپنے سے پہلے متحرک حروف کے ساتھ مل کے پڑھا جاتا ہے، اور پیش کو ہونٹوں کو گول کریں گے، انذرتہم ام لم تنذرہم، ام لم تنذرہم، ام لم تنذرہم،
ام لم تنذرهم, حمزہ کی آواز لکھ لیں گے. میم پہ ساکن اور ساکن اور اپنے پہلے متحرک حرف کے ساتھ مل کے پڑھا جاتا ہے. لام پہ ساکن لام کی آواز لکھ لیں گے. میم پہ ساکن اور ساکن حرف اپنے سے پہلے متحرک حرف کے ساتھ مل کے پڑھا جاتا ہے. اور تنذرهم تا کو باریک پڑھیں. نون پہ ساکن حرف ساکن حرف اپنے سے پہلے متحرک حرف کے ساتھ مل کے پڑھے جاتے ہیں. تا پہ پیش ہے تو ہونٹوں کو گول کریں گے. اور آگے ہے زال, زال کو نرمی سے ادا کریں گے. زا اور رال میں واضح فرق ہونا چاہیے قرآن پاک میں, پتہ لگے کہ یہ بھائی زال پڑھ رہا ہے اور یہ زا پڑھ رہا ہے. اور رو پہ کیا ہے, ساکن عرف اپنے سے پہلے متحرک عرف کے ساتھ مل کے پڑھا جاتا ہے. رو کو پر رو کے نیچے زیر ہو تو رو کو را کو باریک پڑھیں گے. را کے اوپر زبر یا پیش ہو تو رو کو پر پڑھیں گے. تو زیر ہم آگے ہا, ہا کی آواز لکھ لیں. میم پہ ساکن عرف ساکن عرف اپنے سے پہلے متحرک عرف کے ساتھ مل کے پڑھا جاتا ہے. ہا کی آواز لکھ لیں گے. اور پہ ہا پہ میم پہ پیش ہے, ہا پہ پیش ہے تو ہونٹوں کو گول کریں گے. لا یؤمنون آگے ہے لام, اور لام کے بعد ہے الف مدہ. ایک الف دور کا, الف سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ ہوگا. ایک الف مدہ کی مقدار ایک الف دور کات کے برابر ہے. لام کی آواز لکھ لے گی, حمزہ کی آواز لکھ لے گی. یؤمنون یا کی آواز لکھ لے گی, آگے واو کی آواز لکھ لے گی. اور حمزہ ساکن میں کیا کریں گے ہمیشہ, حمزہ ساکن میں کیا کریں گے ہمیشہ, حمزہ ساکن میں ہمیشہ جھٹکا کریں گے, جھٹکا دے کے پڑھیں گے, جھٹکا دے کے پڑھیں گے. ایو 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 مینو یا پہ پیشے تو ہونٹوں کو گول کریں گے. اور میم کی آواز لکھ لے گی. نون کی آواز لکھ لیں. نون پہ ساکن عرف ساکن عرف اپنے پہلے متحرک عرف کے ساتھ ملے کے پڑھا جاتا ہے. واو کی آواز لکھ لیں. نون کی آواز لکھ لے گی. نون پہ زبر ہے تو اٹھا کے پڑھیں گے. اور آگے آیت ختم ہو رہی ہے تو نون پہ کیا زبر ہڈی آئے گا. اور میم پہ زیر آواز گرا کے پڑھیں گے. صحیح ہے, ایک بار روا میں پڑھ لیتے ہیں پھر اس کے بعد ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. جتنے ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, سلطان عرب سلطان کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر 313 بار دن میں کم سے کم 313 بار دن میں کم سے کم 313 بار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک کا نذرانہ پیش لازمی اپنی روٹین میں شامل کر لیں, لازمی اپنی روٹین میں شامل کر لیجئے. ایک بار محبت کے ساتھ پڑھ لیجئے. الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین, الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. میری تلاوت میری نعت کو دیجئے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.